السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. سورة البقرة کی آیت نمبر 40 ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا: یا بنی اسرائیل، اے اسرائیل کی اولاد، اے بنو اسرائیل، اذکروا نعمتی، میری نعمت کو یاد کرو. التی انعمت، وہ نعمت جو میں نے تم پر انعام کیا ہے. انعمت علیکم، میں نے انعام کیا تم پر. وَأَوْفُوا بِعَهْدِي، اور تم لوگ میرے عہد و پیمان کو پورا کرو. وَأَوْفُوا، اور تم لوگ پورا کرو. بِعَهْدِي، میرے عہد و پیمان کو. اُوفُوا بِعَهْدِكُمْ، میں تمہارا عہد وعدہ پورا کروں گا. وَإِيَّا يَفَرْهَبُونَ، اور تم لوگ مجھ ہی سے صرف ڈرو. یہ آیت کا سیدھا ترجمہ ہوا. یہاں اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل پر جو انعام اور نعمتیں نوازشوں سے مالا مال کیا تھا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کی یاد دہانی کرائی اور یہ کہا کہ تم میری نعمتوں کو یاد کرتے رہو اور میرے عہد و پیمان کو یاد کرو. پہلے ہم یہ جان لیتے ہیں کہ یہ بنو اسرائیل کون لوگ ہیں. بنی اسرائیل مانا یہ ہوا اسرائیل کی اولاد. اسرائیل سے مراد یہاں پر یعقوب علیہ السلام. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ خطاب، یعنی یہاں پر جو بنی اسرائیل کہا ہے، یہ خطاب بنی اسرائیل کے ان گروہوں سے ہے جو مدینہ اور اس کے گرد و نواح میں آباد تھے. اس خطاب میں بعد میں آنے والے اسرائیلی بھی شامل ہیں. پس ان کو ایک عام حکم دیا کہ اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، میری ان نعمتوں کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی ہے. یہی بات شیخ عبد الرحمن بن ناصر السعدی نے اپنی تفسیر کے اندر ذکر کی ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو تفسیر ہے کہ عبرانی زبان میں اسرا کا معنی ہوتا تھا بندہ، اور ایل عبرانی زبان میں اللہ کو کہا جاتا تھا. تو اسرائیل کا معنی ہوگا عبداللہ، اللہ کا بندہ.
یہاں پر اللہ رب العالمین نے کہا تم میری نعمت کو یاد کرو، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو بڑی نعمتوں سے مالا مال کیا تھا، بڑی نعمتیں عطا کی تھی، اور ایسی نعمتیں ان کے ساتھ خاص تھیں کہ اس زمانے میں ویسی نعمت کسی کو حاصل نہیں ہوئی تھی. مثال کے طور پر دریا کا پھٹ جانا، پانی کا رک جانا، اور موسیٰ علیہ السلام کا اس سے گزر جانا، فرعون کا اسی میں ڈوب جانا، پھر بدلیوں کا سائبان ان پر مقام تیہ میں آنا، اور پھر مقام تیہ میں ان کے لیے کھانے پینے کے لیے بہترین انتظام، من و سلوا کا نزول، تورات کا نزول، پتھروں سے چشمے کا پھوٹ جانا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ان ساری نعمتوں سے مالا مال کیا تھا. اور اللہ رب العالمین نے کہا بھی سورہ مائدہ کے اندر، یا قوم اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جعل فیکم انبیاء وجعلکم ملوکا وآتاکم ما لم یؤت احدا من العالمین. موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں اے میری قوم کے لوگوں، تم اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو. کہا وہ نعمت کہ اللہ نے تمہارے اندر نبیوں کو بن رکھا، اور پھر اس میں سے بادشاہوں کو بنایا، اور تم کو وہ نعمت دی، اور تم کو وہ نعمت دی جو تم سے پہلے کے لوگوں کو نہیں عطا کی. ما لم یوت احدا من العالمین، اور تم سے پہلے کی لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ نعمتیں نہیں عطا کی تھی. تو اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل کو بہت ساری نعمتوں سے مالا مال کیا، بہت ساری نعمتوں کو ان عطا کیا. پھر اللہ رب العالمین نے یہ کہا وَأَوْفُوا بِعَهْدِي، اور تم لوگ میرے عہد و پیمان کو یاد کرو، تم لوگ میرے عہد و پیمان کو یاد کرو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عہد و پیمان کیا تھا؟ اس عہد سے مراد وہ عہد ہے جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ مائدہ کے اندر ذکر فرمایا ہے، وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ لَئِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ وَآمَنْتُمْ بِرُسُلِي وَعَزَّرْتُمُوهُمْ وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ فَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ مِنْكُمْ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. اور اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے عہد لیا، اور ان میں سے ہم نے 12 سردار مقرر کر دیے، اور اللہ نے فرمایا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، اگر تم نماز قائم کرتے اور زکوٰۃ دیتے رہو گے، میرے رسولوں پر ایمان لاتے رہو گے، اور ان کی عزت و توقیر کرتے رہو گے، اور اللہ کو قرض حسنا دیتے رہو گے، تو میں تم سے تمہارے سارے گناہوں کو دور کر دوں گا، اور تمہیں ایسی جنتوں میں داخل کروں گا جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی. پھر تم میں سے جس نے بھی اس کے بعد کفر کا ارتکاب کیا تو وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا، یعنی وہ پورا گمراہ ہو گیا. تو اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل کو نعمتوں سے نوازا، اور پھر ان کو حکم دیا کہ ان نعمتوں کو یاد رکھیں، اس کو اپنی زبان سے بیان کرتے رہیں، دل سے اس کو تسلیم کرتے رہیں، زبان سے شکریہ کے کلمات، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے رہیں، احسان فراموشی ناشکری سے بچیں، نعمتوں کے غلط استعمال سے بچیں. اور اللہ رب العالمین نے یہاں پر اس آیت میں بنی اسرائیل کے حوالے سے گفتگو فرمائی ہے، ان کا تذکرہ فرمایا ہے. تو ہمارے لیے بھی یہی پیغام ہے اور نصیحت یہ ہے
کہ جو ان سے عہد و پیمان کا مطالبہ کیا تھا وہی عہد و پیمان ہم سے بھی مطلوب ہے کہ ہم بھی اللہ کے عہد کو یاد کریں، اس کی توحید پر قائم رہیں، شرک سے بچیں، اس کی بندگی کریں، اس کی نافرمانی سے بچیں، اس کا ذکر کریں اور عہد کو پورا کریں۔ اوفو بالعہد، اوفو بعہد اللہ، قرآن میں کہا کہ تم لوگ اللہ کے عہد و پیمان کو پورا کرو، یہ اللہ نے قرآن میں حکم دیا ہے۔ یا ایہا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، عہد و پیمان کو پورا کرو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، اہل ایمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تعلیم دی ہے۔ ہم اللہ رب العالمین کے عہد و پیمان کو پورا کریں گے۔ اوفی بعہدکم، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیا ہوا عہد، یعنی اللہ تبارک و تعالی ہم کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا، بے سہارا نہیں چھوڑے گا، ہم اس کے عہد کو پورا کریں گے، اس کی عبادت کریں گے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے ساتھ انعام و اکرام کی بوچھار کرے گا، انعام و اکرام سے نوازے گا، اور پھر ان عوامر کی بجا آوری کے لیے اسباب کیا ہو سکتے ہیں؟ وہ سبب یہ ہے کہ اللہ کا تقوی، اللہ کا ڈر، اس کا خوف۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر آخری جو آیت کے جو آخری کلمہ ہے وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ، کہ تم مجھ ہی سے ڈرو، تو یہاں اللہ رب العالمین نے عہد و پیمان کی تکمیل اور اس کی توحید اور اس کی بندگی پر قائم رہنے کے لیے جو وسائل ہیں، جو اسباب اختیار ہو سکتے ہیں، اللہ رب العالمین نے ایک حکم دیا، کہا وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ، کہ تم مجھ ہی سے ڈرو۔ کیونکہ جب آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرے گا، اس کے دل میں اللہ کی خشیت ہوگی، اللہ کا ڈر ہوگا، تو وہ اللہ کے احکام پر عمل کرے گا اور اس کی منہیات سے اور اس کے روکے ہوئے کاموں سے، حرام کردہ چیزوں سے وہ پرہیز کرے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین، استغفروه انه الغفور الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔